अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल करम से आप लोग हर घर के साथ हों, गरीब चाह रहे हैं, खुशबाद रहें, ऐसे मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी बीमारी से महफूज रखे, आमीन सुम आमीन। तो आज मैं बहुत ज़्यादा बिजी थी क्योंकि हमारे घर में न्याज थी और न्याज हम खुद ही पका रहे थे, 2 देगे माशाल्लाह से। तो मैं शायद शॉर्ट वीडियो में या किसी और आने वाली वीडियो में हमें वो थोड़ा सा क्लिप बनाए मैं लगा भी दूँ, लेकिन है कि अभी मैं थोड़ा सा फ्री हुई हूँ। उनको पुलाव को दम पे लगाया है, तो फिर मैंने सोचा कि मैंने वीडियो बनानी है क्योंकि कल मैंने देखी थी राबिया आंटी और अहमद अंकल की वीडियो। उस वीडियो को लेकर मुझे इंतहाई अफसोस हुआ था, तो मैंने वही बातें आप लोगों के साथ शेयर करनी है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोगों ने एंड तक देखना है, क्योंकि देखें कि जानवर और इंसान में अल्लाह पाक ने खुद ही फ़र्क रखा है। इंसान है वो अशरफ अल मखलूक़ात अल्लाह पाक ने बनाया इस वजह से कि उसमें एहसास होता है। जानवरों में भी जान डाली गई है, जानवरों को कोई एहसास नहीं होता क्योंकि जानवरों और इंसानों में कुछ तो फ़र्क होने चाहिए। जब एक जानवर है जिसको अल्लाह पाक ने हलाल में ये हमारे लिए भेजा है, हम उसको जब चाहें अपनी ज़रूरत के लिए हम उसको ज़िबा कर सकते हैं, हलाल करके हम लोग खा सकते हैं। कुर्बानियाँ भी हम लोग देखते हैं, अच्छे से अच्छा जानवर खरीद कर हम लोग कुर्बानी करते हैं, उसका भी दुख होता है। लेकिन कभी मैंने नहीं सुना, जितनी मेरी ज़िंदगी भी है मैंने कभी नहीं सुना कि जानवरों के लिए भी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहा जाता है। मैंने भी सोचा था कि मैं भी ऐसा किस्म का ही टाइटल इनके लिए लगाऊं, क्योंकि जिस तरह के ये व्लॉगर हम आते करते हैं तो इन्हीं की लैंग्वेज में इनको जवाब देना चाहिए। तो आप लोगों से मेरी यही रिक्वेस्ट है फिर कि वीडियो को एंड तक करना है वॉच के, बहुत मज़ेदार किस्म की वीडियो है। और आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो को लाइक शेयर और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना है ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। आप लोगों को पता है कि हमारी राबिया आंटी उम्रा करने के लिए गई थी माशाल्लाह से, और वहाँ पे उनको अपने मरहूम भाई की खबर मिली थी कि उनकी डेथ हो गई है। अल्लाह पाक उनकी बेहसाब मग़फ़िरत फरमाए और उनको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमाए, आमीन। उस जगह बैठ कर राबिया आंटी ने कितना ही रोना रोया था, मैं कुछ और नहीं कह सकती। बहुत ज़्यादा रोना रोया था और कह रही थी कि मैं वापस जाते साथ ही अपने भाई के घर जाऊंगी, अपनी बाबी और अपने भतीजियों के साथ उनके पास जाके तज़ियत करूंगी अपने भाई की। जब राबिया आंटी वापस आई हैं, वापस आके हम लोग तो हैरान परेशान रह गए कि ये वही राबिया आंटी थी जो उधर जाके इतना ज़्यादा रो रही थी और अपने भाई का मातम कर रही थी। तो घर वापस आते साथ ही एकदम से चेंज आ गया। घर वापस आते साथ ही लोगों ने उनको ढेर सारे कमेंट्स किए कि राबिया आप तो कहती थी कि मैं उधर पाकिस्तान जाते साथ ही अपने भाई की तज़ियत के लिए जाऊंगी, आपने तो नाम ही नहीं लिया भाई का, आपने तो दावतें पकाई, आपने लंगर लगाए, आप शादी पे गई, आपने मेहंदी लगाई, वापस आके आपने ये भी लिखवा लिया जिन लोगों को हमें नहीं पता था। कि हम तो यही सोचते थे कि अहमद अंकल और राबिया आंटी दोनों मियाँ बीवी है और हर मियाँ बीवी में भी प्यार मोहब्बत होता है, लेकिन हम तो हैरान रह गए कि हमारी राबिया आंटी अहमद अंकल की जान भी है। वाह जी वाह, क्लैपिंग क्लैपिंग माशाल्लाह से। अल्लाह पाक आपकी जोड़ी को सलामत रखे, आमीन। इसके बाद जब लोगों ने बहुत ज़्यादा इनको तनकीद का निशाना बनाया कि राबिया आप नहीं गई अपने भाई को देखे, उसकी तज़ियत करने, आपका हक बनता था कि अपने भतीजियों के पास जाना, उनको दिलासा देना, उनसे हमदर्दी करना, उनका दुख शेयर करना। तो आप कैसी बहने, उधर तो आप इतना रोना रो रही थी, इतना रोना कि आपने अपने साथ साथ सारे देखने वालों को भी रुलाया, लेकिन आते साथ ही आप एकदम से चेंज हो गई। हमें ऐसा ही नहीं लग रहा था कि वो आपका भाई भी था। तब अहमद अंकल ने ड्रामे में और ही हकीकत का रंग बढ़ने के लिए एक और ही स्क्रिप्ट लिखा और उसके मुताबिक राबिया एक और शादी में शिरकत करने के लिए गई, क्योंकि आप लोगों को पता है कि जैसा भी हो जो भी हो, किसी को जाने वाले का अफसोस हो ना हो, लेकिन ऐसा कोई भी नहीं करता कि एक तो हमारा अपना प्यारा दुनिया से चला गया है। चलें जी, किसी के रिश्तेदार के घर में शादी है, 40वें तक उन्होंने इंतज़ार किया, लेकिन ये हो ही नहीं सकता कि कोई मेहंदी लगाए, कोई तैयार होके जाए, क्योंकि थोड़े सा अरसा हुआ है उस
اپنے پیارے کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے سپرد خاک کیے تو ہم خود اٹھ کے فیشن کرنا شروع کر دیں۔ اس میں بس نہیں کی تو مہندی لگا کے آئی، لوگوں کو برا بھلا کہا گیا، لوگ ایسا بولتے ہیں، میرے خلاف یہ کرتے ہیں، میری بابی نے مجھے مہندی لگوائی، میں تیار ہوئی، یہ وہ۔ اس کے بعد ہی جب اس میں بھی بس نہیں چلا تو رابعہ کی بیماری کا بہانہ بنایا گیا۔ رابعہ بہت زیادہ بیمار ہے، اس کو ٹائیفائڈ ہو گیا ہے، اس کی وہ برنولا لگا ہوا ہے، وہ ڈاکٹر نے یہ کہا ہے، ڈاکٹر نے ایسا کہا ہے۔ اس کے بعد رابعہ کو ایمرجنسی بھیجا گیا اعلیٰ دین کے چراغ جس کے پاس تھا، ڈاکٹر کراچی۔ اس ڈاکٹر نے رابعہ کو منٹوں سیکنڈوں میں دوبارہ سے ٹھیک کر دیا۔ ایک قسم کی رابعہ میڈم دوبارہ سے ریپیئر ہو کے واپس آئیں۔ کراچی سے واپس آتے ساتھ ہی کوئی اچھے ان کے ولاگز نہیں تھے، لوگوں نے یہی کہا کوئی آپ کے ولاگز مزے کی نہیں ہوتے۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ شوشا جو ہے نا، یہ شوشا ایمن انکل ہر ویڈیو میں منہ ایسے ٹیڑھا میڑھا کر کے جو باتیں کرتا ہے نا، ایسے چسکے لگاتا ہے، ان دیکھے جو فوڈ ہوتا ہے اس کے بھی اس کے دیکھ کر اس کے منہ میں پانی آ جاتا ہے۔ رابعہ آج یہ بناؤ، آج یہ بناؤ رابعہ، میں نے نہیں کھایا تھا، میری بیگم آئے گی تو میں کھاؤں گی۔ وہ کھانے پک رہے تھے۔ اس کے ساتھ ہی پھر 2 دن کے لیے غائب ہو گئے۔ تو کیوں غائب ہو گئے وہ بھی میں اینڈ میں آپ کو بتاؤں گی ان کے ساتھ اصل بات ہوئی کیا ہے۔ اس کے بعد ہی انہوں نے اس بیچارے بکری کے بچوں کو باہر سردی میں سلایا اور ان کے ساتھ ظلم کی انتہا دیکھیں، ان بکری اور بکری کے بچوں کے ساتھ اس اپنے بھائی کی چارپائی بھی انہوں نے وہیں پہ رکھی، جس بھائی کا سارا گھر ہے، جس بھائی کی ساری زمینیں انہوں نے ہتھیا لی ہیں، جس کے بیوی کو بچوں کو انہوں نے گھر سے نکالا، آگ کر دیا، اور بھائی نے اپنی بیوی کو طلاق بھی دے دی۔ ان کا دل نہیں کانپا کہ ان کے بچوں کا حق ہم اپنے بچوں کو کھلا رہے۔ آنے والے وقتوں میں اللہ نہ کرے کوئی ایسی بات ہو جائے تو پھر آپ لوگ کیا کرو گے؟ ایک آپ کا بیٹا ہے، جس کا ایک بیٹا ہوتا ہے نا، ہے تو اللہ کی چیز ہوتی ہے، 10 بھی اور 1 بھی اللہ پاک کی دی ہوئی چیز ہوتی ہے نا، تو اس میں ہم لوگوں کو پراؤڈ یا ایسے کچھ نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن جو اکیلا ہوتا ہے نا، اس کی ماں عموماً بہت زیادہ ڈرتی ہے، وہ کہتی ہے کہ آگے پیچھے میرا ایک بیٹا ہے تو اس کا بہت زیادہ خیال رکھا جاتا ہے۔ لیکن جی کیسی ماں، اس کو تو اپنے بچے کا خیال ہی نہیں ہے۔ یہ تو کہتی ہے کہ جہاں میں جاؤں میں فیشن کروں، میں مس ورلڈ بنوں، میں ملکہ حسن بن کر انعام حاصل کروں، میرے حسن کی لوگ تعریف کریں۔ اس کے بعد جی دیکھیں کہ اس بکری کے بچہ بیچارہ، اللہ جانے اس نے دانے کھائے، اللہ جانے اس نے کیا کیا، وہ بیچارہ بس ختم ہو گیا۔ کیونکہ انسان کی بھی جان کا بھروسہ نہیں ہے، وہ جانوروں کی تو پھر بھی ہوتا ہے، کوئی الٹی سیدھی چیز کھا لی تو بس کی۔ اس نے خود اپنے ہاتھوں سے اس کو ذبح کروا کے اس کی ہڈی پسلی کروائی، گھر آ کے مزے سے وہ کھا رہے تھے اور اوپر سے رو بھی رہے تھے۔ پھر جس طرح ہماری رابعہ آنٹی لوگوں کی ہمدردیاں کر رہی تھی کہ 1 زمزم کے بدلے آپ لوگ مجھے 10 زمزم کے پیسے بھیجیں، میں نے تو اور لینے، اور جب تک اوورسیز پاکستانی میری مدد نہیں کریں گے، جب تک میں ان کے سامنے روؤں گی نہیں، ڈونگنے نہیں جاؤں گی، تو میرے پاس تو اور آئیں گی نہیں۔ اسی زمزم کا گوشت بھی کھا لیا، اسی کو شیطان بولتے تھے، اسی کو پتہ نہیں کیا کیا بولتے تھے، ہمیشہ لوگ ان کی ویڈیوز میں تنقید کرتے تھے۔ آپ نے اتنا مقدس نام بھی نہیں رکھنا تھا، نام رکھنا تھا تو آپ نے اس کو ایسے لفظوں سے نہیں پکارنا تھا۔ اس کے بعد جی یہ کہتے ہیں کہ ہم گئے 11 بجے، ہم پولیس اسٹیشن گئے اور پولیس اسٹیشن سے ہم لوگ رات کے 9 بجے آئے۔ ہوتا ہے جی گھر میں کوئی مسئلے مسائل ہو جائیں، عموماً جینٹس جاتے ہیں، کوئی لیڈیز ہم لوگوں نے نہیں دیکھی کہ اپنے مرد کے ہوتے ہوئے کوئی عورت پولیس اسٹیشن میں بیٹھی ہو۔ رابعہ آنٹی کیوں گئی تھی؟ اسی وجہ سے دونوں کو کسی نے کمپلین کروائی ہے اور دونوں میاں بیوی کے خلاف کروائی ہے، کیونکہ جب ایک جاتا ہے تو دوسرا ویڈیو بنا لیتا ہے۔ جب ایک بار احمد انکل گاڑی ٹھیک کروانے گیا تھا، پیچھے سے رابعہ آنٹی نے ویڈیو بنا لی تھی، ولاگز بنائے تھے۔ اب کیا افداد آپ کو پڑی کہ آپ دونوں کے دونوں پولیس اسٹیشن چلے گئے؟ سوچنے والی بات ہے نا۔ ان لوگوں کے خلاف کمپلین ہوئی ہے کیونکہ ان لوگوں نے بہت زیادہ لوگوں کو تنگ کیا ہوا ہے۔ اب بچوں کے کوئی کپڑے نہیں دے رہے، کوئی مسجد کا کام نہیں ہو رہا ہے، کوئی لنگر نہیں ہو رہا ہے۔ ظاہری بات ہے کچھ لوگوں نے ان سے انویسٹیگیشن کی ہوگی، ہمارا پیسہ آپ لوگوں نے کدھر لگایا؟ جب یہ لوگ مطمئن نہیں کر سکے یا گاؤں والوں نے کسی کے ساتھ ان کا ضرور پنگا ہے، تو ان دونوں کے خلاف کمپلین تھی، اور کوئی بندہ کروا بھی نہیں سکتا۔ بندہ وہ کروا سکتا ہے نا جس بندے نے ان کو پیسے دیے۔
اور پیسے ان کے انہوں نے نہیں بتایا کہ کہاں لگائے کہاں نہیں لگائے، تب بھی ان دونوں کے خلاف کمپلین ہوئی اور یہ دونوں ان میاں بیوی کو پولیس پکڑ کر لے گی۔ کل پرسوں کی ویڈیو کا ٹائٹل تھا ہم لوگوں نے ایک ولیج چھوڑنا ہے۔ آج یہ بندہ خود اپنے منہ سے کہہ رہا تھا کہ ہم لوگ نہیں جا سکتے، ہم اپنی زمینوں کو اپنے گھر کو چھوڑ کر ہم لوگ سٹی میں نہیں جا سکتے۔ ان کے کوئی بھی بیان ملتا ہی نہیں۔ ایک ویڈیو کا ان کا یہ ہوتا ہے، دوسری ویڈیو کا اور تھمبنیل ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔